السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. ماشاء اللہ یہ بھائی آئے ہوئے ہیں، انہوں نے جانور لیا ہے اور بھائی سے انٹرویو لیتے ہیں کہاں سے آئے ہیں. السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو؟ دبے سے ٹھیک ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام اسد ہے. اسد بھائی بکرا سامنے کرو نا، یہ ماشاء اللہ. آپ کا نام کیا ہے بھائی؟ اسامہ. آپ کا؟ تو اسد بھائی کہاں سے ہے آپ؟ رحیم یار کہاں، کون سی جگہ سے؟ شہر سے ہو. اور رحیم یار خان، جو آپ پورا ایڈریس بتا دو نا، دوست آئیں گے جانور دیکھنے آپ کے. تھلی روڈ رحیم یار خان، تھلی روڈ رحیم یار خان سے. ماشاء اللہ یہ اچھا، ماشاء اللہ یہ جانور اس نے لیے ہیں اور بالکل زبردست. اور ان کے چہرے دکھا یار. اسامہ بھائی کیا کر رہے ہو یار، ٹھنڈے پڑ گئے ہو؟ یہ دیکھیں اسامہ بھائی کے جانور بھی آپ دیکھیں، بکریاں. ایک بریڈر لیا، چھوڑ دیا. او نہ کر یار، چلو بٹھاؤ بٹھاؤ گاڑی میں بٹھاؤ. ماشاء اللہ تیسری چوتھی تقریباً روزانہ کی دو تین چار گاڑیاں پانچ گاڑیاں فل ہو کے جاتی ہیں، کاروں میں لے کے جاتے ہیں. باقی جو ڈالے ہیں وہ دوسری گاڑیاں وہ ایکسٹرا ہیں. چل یار تو بسم اللہ پاڑ کے لو آرام نال بھی لینے. یہ دیکھیں نا، شوق کے کوئی پیسے نہیں لگتے الحمدللہ. اور یہ آپ دیکھیں، ایسی بات ہے نا یار. چھوڑ دو آپ یار، چھوڑ دو. چل یار چل، بکرا پکڑا پہلے، بریڈر پکڑا. گاڑیوں کی ڈگیوں میں جو شوقیہ طور گھر میں پالنا چاہتے ہیں، چار چار پانچ پانچ چھ چھ دانے وہ گاڑیوں میں لے کے جاتے ہیں. باقی ہر چیز کی سہولت ہے، آپ آئیں بسوں پہ بھی جاتے ہیں، اسپیشل ڈالا بھی کرا کے دیتے ہیں. اور یہ ڈالے پہ تھوڑی دیر تک لوڈ کریں گے انشاءاللہ. اوڑے اوڑے باقی چھوٹا بچا ہمارے. بریڈر کتنے گیا ہوا ہے؟ ہائی ہمارے چھوٹے چھوٹے. چل یار جلدی تھی، چل یار لے آؤ. پلو آپ بیٹھ رہے ہو؟ اچھا وہی اڈے گچی نہ پھنسا. ہاں بس ٹھیک ہے، چل یار چل اندر ہو گیا نا. یہ دیکھے نا، کپڑا ڈال دیا سیٹ میں اور یہ آپ کے سامنے بٹھا رہے ہیں. ماشاء اللہ شگلی بندے ہیں بھائی بھی، اور شوق سے ماشاء اللہ یہ چیزیں لے کے جاتے ہیں، دل سے پالتے ہیں. جو اصل شوق ہوتا ہے نا، یہ چیز ہوتی ہے شوقین. چل یار چل، ابھی دو جانور آ گئے، ایک نیچے بیٹھ گئے ٹانگ وانگ جگہ. اے سی پہ بٹھا رہے ہو بکریوں کو یار؟ ہٹ جاؤ ہاتھ بنے ہو بکریوں کو، ٹھنڈ لگ رہی تھی. چل یار، دو پیچھے ڈگی ہوئی بھی ہیں. چل پر چھاڑ دو، فرنٹ پہ بھی لینے میں کیا؟ ہاں یار فرنٹ پہ بلا پیچھے بکرے. سامع بھائی فرنٹ پہ بٹھا رہا ہے بکرے کو. یار سیٹ آگتے کار کے نہیں یار، ہاں آگے آگے چھوٹے والی ادھر ٹانگ والی جگہ پہ یار. تو چھوٹے کاٹ پلو جلدی تھی، چھوٹے کے فرانڈ تے بٹھاؤ آگے آگے سیٹ یار پرو کاٹا تو جلدی دیا. نہیں نہیں سیٹ کو آگے نہ کرو، آوے سی وہ بیٹھ جائے گا. بیٹھ جائے یار، وہ تنگ تھی جی بھائی جو بیٹھا. ہاں چل یار، ہوں سیٹ پیچھے کر دے. بس ٹھیک ہے، بائے بائے اسامہ بھائی. اسامہ بھائی بائے بنجو، بائے بنجو. ہن اے سامان کیتا رکھسو اے اگو والا رکھ؟ بس ٹھیک ہے، ڈیس بورڈ دا. ایک منٹ نا کہ دیکھو یار، پورے جانور ان کے اب بیٹھ چکے ہیں ماشاءاللہ. پرچی دے دی، مل گیا. مل گیا ہاں اس کو، مل گیا اسامہ بھائی کو مل گیا. ٹھیک ہے بھائی، انشاءاللہ اللہ پاک کر کے بڑی مہربانی. تھینک یو. ٹھیک ہے اسامہ بھائی، اللہ حافظ. تھینک یو. ماشاء اللہ یہ لے کے جا رہے ہیں رحیم یار خان. چل یار کو ہٹا ہوئے. ٹھیک ہے بھائی، تھینک یو، اللہ حافظ. ماشاء اللہ یہ روانہ ہو رہے ہیں آپ کے سامنے.